बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, तारीख़ के कुछ हवाले मोतबर होते हैं। अक्लमंद कौमें और अक्लमंद लीडरशिप जो है वो इन हवालों को साथ लेकर चलती है और इन हवालों से सबक सीखती है और फिर कौमों को मुश्किलात से निकाल कर लेकर जाती है। चंगेज़ खान अपने मसाइबीन के साथ एक दफ़ा बैठा हुआ था तो उसने अपने मसाइबीन से पूछा कि तारीख़ मुझे कैसे याद करेगी, तो उसमें से एक ने उसे जवाब दिया कि आप किसी को ज़िंदा छोड़ेंगे तो तारीख़ फिर आपको याद रखेगी। ये एक जुमला इसने चंगेज़ खान की ज़िंदगी जो है वो बदल करके रख दी है। आज चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है पाकिस्तान के वो जनरल बाजवा रुखसत हुए। उन्होंने कमांड ने आने वाले चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले की, तो मैं ये देख रहा था सोशल मीडिया पर कि जाने वाले चीफ़ आर्मी स्टाफ के हवाले से उन पर बड़ी तनकीद की जा रही है। तनकीद करनी चाहिए और ये तनकीद करना हर एक का हक़ है, लेकिन ये तनकीद उस वक्त करनी चाहिए जब किसी के पास अख्तियार हो, ताकत हो। जाने वालों को कभी जो है ना उस पर इस तरह की तनकीद नहीं करनी चाहिए। इस हवाले से हाँ हम जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर साफ़ी सिद्दीक़ साजिद साहब। ये आज वहाँ मौजूद भी थे जब कमांड की तब्दीली हुई और ये पिछले 30 साल से ISPR को भी कवर कर रहे हैं। तो साहब, ये जो आज तनकीद के निश्तर हैं जो चल रहे हैं जनरल बाजवा पर, क्या समझते हैं कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बहुत शुक्रिया राजा साहब। एक तो आप ये जो हर प्रोग्राम में कहते हैं ना जी 30 साल तजर्बा और ISPR, चले जी हो गया ठीक है। ये हर प्रोग्राम में मत कहा करें, वो मुझे शर्मिंदगी होती है भाईजान के, पता नहीं शायद मैंने नई शुरू की है। नहीं चले नहीं कहा करूँगा। दूसरी चेंज ऑफ कमांड आज हुई है, बड़ा अच्छा पूरा मन खुशगवार एक पुरवकार सादा तकरीब जो है वो बड़े अच्छे अंदाज में मुकम्मल हुई। और देखिए ये रवायात है जी, और आपने पिछले दिनों ट्वीट भी किया और उसके ऊपर ये मुलाकात जो केन है इसके ऊपर खबर भी आपने फाइल की। उसकी रवायत है, उसके ऊपर हम नहीं जाते, लेकिन बराह रास्त आपके सवाल के जवाब पर आते हैं। ये दुख है, अफसोस है भाई, आप में उस वक्त जरूरत नहीं थी जब वो थे ताकत में थे, कुव्वत में थे। ये जो चंद जूथिये हैं और मैं सब जूथिये और उनके पैरोकार कुछ सहाफ़ी, अच्छा एक ये भी एक राय सहाफ़ी भी शामिल है। देखें अगर यूट्यूबर ये वो भी उसके साथ से आ गए, इवन के ये सियासी जमात ये उसके पैरों में पड़ता था, टाइम लेता था, रोता था, जीता। ये जो हमाद अजहर और ये जो हबीब क्या है फरक हबीब जिसने कहा ये सासे, ये इसको टाइम नहीं देते थे। ये अपारा वाले जो फैज हबीब साहब थे पाँव में पड़े रहते थे, वहाँ पे जाकर के हमसे मिल लो। आज वो कहता जी आर्मी चीफ के जो है वो सासे जवाब दें हैं। और आप ट्रेंड देखें, गद्दार बाजवा के नाम से आप ट्रेंड से खुदा का खौफ करें यार। वो खुद शख्स कह रहा है, अच्छा ये रवायात है जी, वो खुद शख्स कह रहा है कि मैं गुमनामी में चंद दिन में चला जाऊंगा। चले गए, सारे चले गए ना जी। आज जनरल रहील भी हमें मिले, वो प्रदर्शन भी मिले, ठीक है, और भी जो वहाँ पे लोग आए हुए लाख भी थे, जुबैर महमूद हयात थे और लोग थे। देखिए वो सारे, लेकर वो अब उनका वो रोल नहीं है। इसी तरह बाजवा साहब का रोल खत्म हो गया, आसम मुनीर साहब शुरू। लेकिन चौधरी साहब आपने ये बात गलत है, ये जो बात आपने की ना इक़्तिदार अख्तियार की, जुर्रत करें ना जी, मैं यही बात कर रहा हूं। जब वो हुकूमत में था, कुव्वत थी, तनकीद तो उस वक्त ये सहाफ़त का बुनियादी असूल है ना, बिल्कुल करें। अब वो चला गया, आपने वो ये तो वही है ना, वो कुछ भी नहीं है ना जी। वो चले गए, उनको तनकीद करना। जब आप वो जो वही साहब है ना कि वो कहते हैं जी कुत्ते को रोड़ा मारना हो तो ठीक है, जब भाग जाता है तो फिर हमको कहते हैं जी वो तो फिलहाल ये ऐसा ही है ना साहब कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए उसे अपने मुंह पर मारना चाहिए ना। ये ऐसा ही है सर, ऐसा नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही है। आप अपने, अच्छा देखो वो जो भी था जैसा भी था, मैं कह रहा हूँ वो आपकी फौज का कमांडर इन चीफ था जी, ठीक है। उसने फौज संभाली, उसने फौज चलाई, 6 साल उसने चलाई, ठीक है जी। उसने ये आज उसकी तकरीर सुन ले, आप देख रहे अभी लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर अमन का मुआहदा किसने किया? जनरल बाजवा का ना, फौज का डिसीजन था जो आज जंग बंदी है। ये बलोचिस्तान, ये सारा आपका शुमाली इलाका, ये कबायली इलाका, ये देख नहीं, ये हमें इनको भूलना नहीं चाहिए। नहीं मैं यही बात कर रहा हूं। वो उसका एक काम गलत था, इसमें कोई दो राय नहीं है। काम गलत था जिसको वो खुद भी माने कि इन्होंने जो सियासत में मुदाखलत की उसकी वो गलती को इतराफ करते हैं, जिसकी वजह से वो इसको लेकर आए इमरान खान को और इसने मुल्क का बेड़ा गर्क किया और वही इमरान खान इनको पड़ गया। इतनी तनकीद तो पीपल्स पार्टी और नून लीग ने नहीं की, यानी कि वो एक छोटे से छोटे अफसर है
اس کا نام لے کر پورے ادارے کو بدنام کر گیا. آئی ایس آئی جیسا ادارہ، قومی سلامتی کا ادارہ، اس نے اس کو ایسا الزامات کا اور تیروں کا ایسا بنا دیا. لیکن یہ بات آپ کے درست ہے سر، لیکن ان کو ڈومین میں بھی رہنا. اچھا پھر ڈومین رہ گیا نا جی، پھر اس نے معافی مانگی نا جی. اس نے کہا اپنے آپ کے خلاف میں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں لیکن آپ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. سیاستدان بھی یہ کام کرے. یہ رجا صاحب اس طرح کی چیزوں کو جب ہم اچھالتے ہیں، یہ والے جو سارے اچھا مجھے یہ بتائیں، اگر اتنے حاجی قطب الدین بنتے ہیں تو کیوں ان سے مفاد لیتے تھے؟ یہی جو یہ تو سر ایسا نہیں کرنا چاہیے. بالکل یوٹیوب چینل، یہ وہ سارا سوشل میڈیا، کہ جب آپ اقتدار میں ہوں تو آپ ان کے وہ مرکز ہے جو قوت کا، وہاں جا کر ڈیرے ڈالیں. اچھا سر ایک مجھے، ہم کوئی بات کر لیں، آپ کر لیں، ہمیں کہتے ہیں ٹٹو ہیں یا ایس پی آر کے ٹٹو ہیں یا ایس پی آر کے ایجنٹ ہیں. اچھا چوہی صاحب، مجھے جو آج جنرل باجوہ نے تقریر کی، اس تقریر میں جو انہوں نے کہا کہ میں گمنامی کی دنیا میں، مجھے اس سے شدید اختلاف ہے سر. اچھا جی. وہ اختلاف اس لیے ہے سر کہ تاریخ میں جس کے پاس قوت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، وہ گمنامی کی دنیا میں نہیں جاتا، یا وہ نیک نامی کی دنیا میں جاتا ہے یا گمنامی کی دنیا میں جاتا ہے. اور ابھی آپ نے بات کی کہ جنرل باجوہ کے کریڈٹ پہ بہت سارے کام ہیں، آپریشن رد الفساد، ملک کے اندر یہ دہشت گردی کے حوالے سے جنگ، یہ سارا کچھ ہے. لیکن سر یہ کام پیچھے چلے گئے. جو آپ نے بات کی کہ انہوں نے معافی بھی مانگی جو سیاست میں انہوں نے انٹروین کیا، ٹھیک ہے، یہ کام وہ پیچھے. اس سے پہلے بھی زاہد شریف صاحب نے بھی ایک آپریشن شروع کیا تھا، ضرب حزب، جی، اس میں بھی انہوں نے کام کیا تھا. لیکن سر یہ بات یہ بتائیں مجھے کہ تاریخ کیسے یاد کرے گی جنرل باجوہ؟ دیکھیں تاریخ اس وجہ سے یاد کرے گی. میں ایک بات کروں، جتنا اس کے پاس موقع تھا جنرل باجوہ کے پاس، جو اس ملک کا حال ہو گیا، اور جو عمران خان نے اقتدار سے اترتے ہی جس طرح الزام تراشی کی، جس طرح براہ راست ٹارگٹ کیا، جنرل باجوہ کے پاس بیسٹ موقع تھا کہ اس ملک میں مارشل لا لگاتا. اس نے نہیں لگایا. اس نے کمٹمنٹ جو پہلے دن سے اس نے ایک جمہوریت کے ساتھ کی، وہ اس نے آخری دن تک نبھائی. کیا پتا اس کے کور کمانڈرز نے اس کو کیا کہا، اس کے اوپر دباؤ ڈالا ہو. بھائی کوئی اپنے فوج کا، ہماری فوج کا، میں ایک آپ کو بات بتاؤں، آپ تو اس چیزوں سے گزر چکے ہیں، فوج اپنے ایک سپاہی کو نہیں چھوڑتی اکیلا. بالکل ایسا، یہ تو پھر آپ کا جرنیل ہے. بالکل ایسا، ایک سپاہی کو نہیں وہ چھوڑتے بھائی، اس کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ادارے اسی طرح سے مضبوط ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں، میں باقی ساری چیزیں ایک طرف رکھ دیں، میں جنرل باجوہ کو اس بات کا کریڈٹ دیتا ہوں کہ اس نے ماشاء اللہ نہیں لگایا. اس کے موقع تھے، اس کے موقع بھی تھے، اور یقین مانے اگر وہ لگا دیتا اس کی پوری قوم سپورٹ کرتی. لیکن وہ انہوں نے 5 وزراء کے ساتھ کام کیا، وزیر اعظم تبدیل ہوتے رہے لیکن وہ سٹل ایک جگہ رہے. چوہی صاحب یہ بھی کریڈٹ کو جاتا ہے. بہرحال یہ جو بات آپ نے کی نا کہ فوج جو ہے ایک اپنے سپاہی کا بھی خیال رکھتی ہے. یہ رات کو میں کمرشل مارکیٹ میں بابا جی کے پاس بیٹھا ہوا تھا، وہ 47 کے مہاجر ہیں، کشمیر سے آئے ہوئے. انہوں نے مجھے یہ بات کی کہ یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں نا، یہ کچھ بھی نہیں ہے، فوج ایک مضبوط اور منظم، انہوں نے رپورٹ یوز کیا، اپنے سپاہی کا بھی خیال رکھتے ہیں. اسی وجہ سے راجہ صاحب یہ بچے ہوئے ہیں کہ ان کا کوئی ذاتی سیاسی مفاد نہیں ہوتا، ان کا جو قومی مفاد ہے وہی ان کا مفاد ہے. لیکن ہمارے سیاستدانوں کے مفادات ہوتے ہیں نا، یہ ہوتے ہیں، ان کے تو ڈگیو میں بیٹھ کر بات کے لیے جاتے ہیں، کبھی رات کے اندھیروں میں. فوج کو بلاتا کون؟ یہی لوگ، یہی سیاستدان، منتے ترلے کون کرتے ہیں؟ عمران خان کس سے الیکشن مانگ رہا تھا؟ انہی سے مانگ رہا تھا نا، اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہا تھا. لیکن انہوں نے کہا کہ ہم سیاست سے جو ہے نا وہ دور ہو چکے ہیں. بہت شکریہ چوہی صاحب، آپ نے یہ بات بتائی کہ جنرل باجوہ کے کریڈٹ پر بہت اچھے کام بھی ہیں، بہت سارے انہیں مواقع ملے، لیکن انہوں نے جمہوریت کو ڈیریل نہیں ہونے دیا. یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ ان کے دور میں 5 وزراء اعظم تبدیل ہوئے اور وہ اکیلے رہے. اب جنرل عاصم منیر جو نئے چیف آرمی اسٹاف آئے ہیں، یہ ان پر ہے کہ وہ اپنے پیش رو کی پالیسیز کو جاری رکھیں گے یا وہ اسے تبدیل کریں گے. اگر انہوں نے اسے تبدیل کیا تو تاریخ عالم میں ان کا نام نیک نامی میں لکھا جائے گا. اگر نہ کیا، ناظرین میں آپ کو ایک بات یہاں بتاؤں کہ جنرل چارلس ڈی گال، وہ واحد جو ایک جنرل گزرے ہیں جو جنگ جیتی انہوں نے 42 کی، اس کے بعد وہ گمنامی کی دنیا میں چلے گئے. اس کے بعد انہیں قوم نے بلایا اور دوبارہ انہیں اقتدار دیا. یہ تاریخ کسی اسلامی تاریخ سے ہمیں نہیں ملتی. اگر جنرل عاصم منیر نے اچھے کام کیے تو ان کا شمار تاریخ میں نیک نام جرنیلوں میں ہوگا. اگر یہ ان پر منحصر ہے کہ اگر انہوں نے اچھے کام نہ کیے تو پھر تاریخ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتی. تاریخ بڑی بے رحم ہوتی ہے. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.